ایران کے امریکی فوجی اڈوں پر حملے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کے نرخ مزید بڑھ گئے ہیں۔ سونے کی قیمتیں بھی 6 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں، جبکہ دنیا کی کئی بڑی سٹاک مارکیٹس شدید مندی کا شکار ہو گئی ہیں۔ امریکی ڈرون حملے میں ایران کی القدس فورس کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد عالمی مارکیٹ میں تیل اور سونے کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جبکہ دنیا کی کئی بڑی سٹاک مارکیٹس میں شدید مندی کا رجحان۔ ایرانی کمانڈر قاسم سلیمانی کے قتل کے جواب میں ایران نے عراق میں امریکیوں کے زیر استعمال فوجی اڈوں پر میزائل حملے کیے، جس کے نتیجے میں تیل اور سونا مزید مہنگا ہو گیا ہے۔ امریکی ریٹنگ ایجنسی بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق سونا گزشتہ 6 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، اور عالمی منڈی میں سونے کی قدر $22 اضافے کے بعد 1596.30 فی آؤنس ہو گئی، جبکہ عالمی منڈی میں تیل کے نرخوں میں 3.5% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور خام تیل کی قیمت 64 سینٹ اضافے کے ساتھ $63.34 فی بیرل ہو گئی۔ عراق میں امریکی فوجی اڈوں پر ایرانی حملوں سے جاپان نکئی انڈیکس میں بھی منفی رجحان ہے، اور انڈیکس 2.4% سے زیادہ گر گیا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر بڑی سٹاک مارکیٹس میں بھی مندی کے باعث سرمایہ کاروں کے اربوں روپے ڈوب گئے۔